इस वजह से बैठ के नमाज पढ़ रहा हूँ। अम्मा आयशा फरमाती सारे लोग खजूर की गुठलियां फेंक देते थे, हुजूर नहीं फेंकते थे। हुजूर उसको फाके में चूसते पानी पीते थे। अल्लाह अकबर, जब पेट पे पत्थर बनता था ना तो दोनों हाथ उठा के दुआ करते थे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत कभी भूखी न मरे, मेरे मालिक यानी मैं, मेरे आका, बाप से ज्यादा मेहरबान, माँ से ज्यादा मेहरबान मेरे सरकार कितना प्यार करते हैं कि अपने पेट में तो पत्थर बंधा है मगर हम गुनहगारों की भूख के लिए दुआ कर रहे हैं। आपको पता है हुजूर ने किसके लिए दुआएं मांगी है? आपके लिए, आपके लिए, आपके। मैं कभी कभी कांप जाता हूँ कि क्या मेरे लिए भी हुजूर ने दुआ मांगी है? फिर मैं कहता हूँ हाँ, तू भी वो नालायक मौजूद है, एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत में लाखों सलाम। ये उम्मत आम उम्मत न थी मगर ये आज अपने पैगंबर को भूल गई। तुमने किस पैगंबर को भुलाया है? इस घर के चक्कर में तुम दुनिया में लग गए, दुनियादार बन गए, या तुम्हारा कारोबारी सब कुछ है? नहीं नहीं मेरी बेटियों, मेरी बहनों, कल कयामत का दिन होगा, तुम्हें हुजूर को जवाब देना होगा। और मेरी बहनों, कयामत के दिन सैयदा फातिमा को भी जवाब दोगी, नबी की बेटी को भी जवाब दोगी। हज़रत अली कहते हैं फातिमा के विसाल का वक्त रो रही थी। मैंने पूछा फातिमा क्या रोने, क्या आपको मौत से घबराहट है? कहा नहीं नहीं, मुझे ये सोच रही हूँ जीते जी तो पर्दा किया है, बाद मरने के जनाजा निकलता है तो मैयत हिलती है। मैं सोच रही जीते जी तो पर्दा किया है, कहीं मेरे विसाल के बाद मेरा जनाजा निकले तो बेबदगी ना हो जाए। तो जब वो कहते हैं हमने कहा आपका जनाजा ढक के लेके जाएंगे। अस्मा बिन्त उमैस ने कहा जैसे हफ्शा में लेके जाते हैं वैसे लेके जाएंगे। नबी की बेटी मुस्कुराई। इकबाल कहता है मरियम अज़यक निस्बत ईसा अजीज, अस्सई निस्बत हजरत ज़हरा अजीज। इकबाल कहता है मरियम इस वजह से बुलंद है कि ईसा की माँ है, मगर फातिमा को तो देखो हुसैन और हसन की माँ है। 3 वजह से बुलंद है, अली की बीवी है, नबी की बेटी है। मगर सुनो, मेरे इमाम ने जब सैयदा की तारीफ की है तो ऐसा एहतियात से काम लिया। मेरे इमाम अहले सुन्नत ने कोई आला हज़रत की तरह अदब करके तो दिखाए। अहले बैत का पूरी हदायत के बख्शिश में कहीं भी आला हज़रत ने लफ्ज़ फातिमा का इस्तेमाल नहीं किया। कहीं कहा सैयदा ज़हरा तैयबा ताहिरा, जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम, जिसका आंचल न देखा माओ महर ने उस रिदाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। मेरा इमाम पूरी हदायत के बख्शिश में। और जब इकबाल ने कहा था लोगों ने कहा इतने इससे बड़ा शेर कोई कह नहीं सकता अहले बैत की शान में, जैसे इकबाल ने कहा है कि मरियम अज़यक निस्बत ईसा अज़ीज और सही निस्बत हज़रत ज़हरा अज़ीज। वो कहता है इकबाल मरियम इस वजह से बुलंद है, ईसा की माँ है, मगर फातिमा हुसैन की भी माँ है और अली की बीवी है, नबी की बेटी है। मगर मेरा इमाम जब कहता है तो सबसे आगे कहता है। अगर इकबाल सुनता तो मुरीद हो जाता। कोई लाफजी, कोई बदतमीज मेरे आला हज़रत का जवाब तो लेकर के आए, मैं पूरी जिंदगी गुलाम बन जाऊंगा। मेरा इमाम कहता है नूर बिनते नूर ज़ौजे नूर उम्मे नूर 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 मुतलक की कनी, अल्लाह रे लाना नूर का। फातिमा वो है जो खुद नूर है, उसका अब्बा नूर है, उसके बेटे नूर है, उसका शौहर नूर है, तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर तेरा सब घराना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। आखिरी बात, ए भाई बैठ जाओ 1 मिनट, आखिरी बात 2 मिनट सुन लो, बैठ जाओ, चले जाओ। इधर तो जोर से बोलो सुभान अल्लाह, मुस्कुरा के बोलो, दिल लगा के बोलो। अभी मेरी तरफ देखो, इधर देखो, दुनिया में कितने दिन रहना है बताए? मैंने अपने इन हाथों से 17 साल के जवानों को गुस्ल दिया है। और मैंने जब अपने बाप को दफन होते देखा था तो ये पर्दा मेरे ऊपर से उड़ गया था कि अब बचूंगा मैं भी नहीं। मेरे बाप की मौत, मेरे ताया की मौत, मेरे घर के और कुछ लोगों की मौतों ने मुझे एहसास करा दिया कि मैं जल्दी से मरने वाला हूं। हाँ, मैं जब उसे गुस्ल दे रहा था 17 साल के जवान को, तो उसके सर के नीचे मैंने हाथ डाला। जब हाथ डाला तो उसके सर में पोस्टमार्टम हो गया था, तो मेरी उंगली पे उसकी हड्डी लगी और वो फटी हुई हड्डी थी, तो मेरी खून निकल गया। मैं रोया। एक सब बोले तकलीफ हो रही, मैं कहा तकलीफ नहीं हो रही। हुजूर फरमाते हैं जब मुर्दे का हाथ पकड़ता है गस्साल तो मुर्दा कहता आराम से उठा, तेरे उठाने से बड़ी तकलीफ होती है, थोड़ी नरमी कर दे, नरमी। मैं सोचता हूँ जब नरमी करता है गस्साल से, वो कहता है तो जब वो सब पोस्टमार्टम होता होगा। तो मैंने एक मौलाना साहब का पोस्टमार्टम देखा था, तब से कांप गया हूँ। चीर देते हैं पूरा ऊपर से लेकर नीचे तक, पूरा फाड़ देते हैं, सर को उतार देते हैं, फिर बड़े बड़े मोटे सूजे से सीते हैं और उसको फिर लगाते हैं स्टिक, और वो भी प्लास्टिक की डोरी से स्टिक लगाते हैं। मैंने कितने पोस्टमार्टम वाले लोग देखे
بیان نہیں کر سکتا ان کی بات. پھٹے ہوئے جسم جوانوں کے, موٹر سائیکلوں پہ دوڑتے ہوئے لڑکے, وہ سمجھتے تھے انہیں موت نہیں آئے گی مگر آ گئی. میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ دن رات سفر میں رہتا ہوں, میرے مالک پوسٹ مارٹم والی موت سے بچا لینا, بچا لینا. موت کتنی سخت ہے. عیسیٰ اپنی ماں مریم کے پاس گئے, کہنے لگے میری ماں مریم, وہ مرنے کے عیسیٰ جوان ہو گئے ماں قبر میں, اور میری ماں مریم میں تجھے زندہ کرنا چاہتا ہوں, میں مردے زندہ کر لیتا ہوں, تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, بول تو کہے تو زندہ کروں. اندر سے مریم کی آواز آئی, میرے بیٹے عیسیٰ نہ, مجھے روح نکلتے وقت اتنی تکلیف ہوئی تھی اس کا احساس ابھی تک. اسرائیل ساری ہڈیاں توڑ دیتا ہے, سارے جوڑ. حضور فرماتے ہیں اگر زبان کی جان نہ نکلے نا, مردے کی روح نکلتے وقت تو ایسا چیخے گا کہ سارے جانور چرنا بھول جائیں گے. لوگ اپنی بیویاں چھوڑ دیں. عمر فاروق اعظم, اے میرے آقا عمر, زمین پہ مدینے میں لیٹے ہیں, اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں میرا خاک پہ میرا سر رکھ دے. پورا پھاڑ دی, وہ نیچے سے چاقو لگائے, اور وہ جب دودھ پیا ہے تو ساری آنتوں کے ذریعے خون کے ذریعے نکل گیا. اپنے بیٹے عبداللہ سے کہتے ہیں میرا عبداللہ میرا سر زمین پہ رکھ دے, تو انہوں نے زانوں پہ رکھ دیا. زانوں پہ نہیں, زمین پہ رکھ, زمین پہ, زمین پہ رکھ, زمین پہ رکھ دیا. اپنی ناک رگڑ کے, اور آپ نے اپنی ناک رگڑی, اور اس کے بعد ریت میں, اور اس کے بعد عرض کرتے ہیں میرے مالک دیکھ میں نے خاک میں اپنا منہ رکھ دیا ہے. لوگ کہتے ہیں عمر بہت بڑا انسان ہے, بادشاہ یہ وہ ہے, مگر عمر تیرا محتاج ہے. اگر تو نے مجھے اس وقت مجھ پہ رحم نہ کیا نا, میری موت کا وقت ہے, تو عمر ہلاک ہو جائے گا. عمر ہلاک ہو جائے گا. میرے فرمایا میرے آقا نے آج عرفات کے میدان میں اللہ میرے صحابہ پہ فخر کر رہا ہے, اور عمر پہ خاص طور سے فخر کر رہا ہے. عمر کا محل حضور نے جنت میں دیکھا, مگر کہتے ہیں میرے مالک آج عمر پہ رحم کر دے. حضرت علی کی روح نکلنے کے بعد قریب آیا تو کہنے لگے مالک مجھے معاف کر دے, مجھ پہ فضل فرما دے, علی کے اعمال بہت تھوڑے ہیں میرے مالک. ارے جس کا گھر جنت میں حضور کے گھر کے سامنے ہو, اس علی کے کیا اعمال تھوڑے ہو سکتے ہیں. ہمیں سکھایا تو گیا تھا خوف محبت. ہم آپ سے عرض کرنا چاہتے ہیں میرے بھائیوں, حضرت ابو ہریرہ کا وصال ہونے والا, رو رہے ہیں, کبھی رنگ پیلا ہوتا ہے, کبھی سفید سرخ ہوتا ہے. کسی نے پوچھا کیا معاملہ ہے, آپ اتنے بڑے محدث ہیں؟ کہتے ہیں بات یہ ہے, حضور نے فرمایا مرتے وقت پتہ چل جاتا ہے جنتی ہے بندہ یا جہنمی. فرشتے آ کے بتا دیتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں مالک ابو ہریرہ کو جہنم سے آزادی دے دے گا. تمہاری راتوں کی تنہائیاں برباد ہو گئی. نوجوان لڑکوں, حضور فرماتے جس نے غیر عورت کو ہاتھ لگایا اس نے ایسا کیا جیسے جہنم کے انگارے کو ہاتھ لگا دیا. میرے آقا کریم فرماتے ہیں غیر عورت سے جسم کا لگنا اتنا برا ہے, سور سے جسم کا لگنا اتنا برا نہیں ہے جتنا غیر عورت سے جسم کا لگنا برا ہے. ایک حدیث قدسی میں نے سنی, اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے فرمایا میرے محبوب میں زانی کو اگر معاف بھی کر دوں نا تو جنت میں اپنا دیدار نہیں کراؤں گا. اللہ, آج زنا عام ہوتا چلا جا رہا ہے. میرے بھائیوں میرے دوستوں, کیوں ذرا سے دیر کے مزے کے لیے اللہ کی نظر سے گر رہے ہو؟ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یاد رکھنا وہ رات میں رونے والی کو بھی دیکھ رہا ہے, وہ رات میں ناچنے والی کو بھی دیکھ رہا ہے, وہ رات میں گندی فلمیں دیکھنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے, وہ رات میں مصلے پہ رونے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے, وہ رات میں نمازیں پڑھنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے, وہ رات میں مستیاں کرنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے. اس گورکھپور شہر میں یا سٹی میں جتنے لوگ ہنگامی صورتحال میں بدتمیزیاں کرتے ہیں وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے. جن کے گھروں میں ٹی ویاں بڑی بڑی چل رہی ہے وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے, اور جن کے گھروں میں قرآن کی تلاوتیں ہو رہی ہیں وہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے. وہ غافل نہیں ایک لمحے کے لیے, اس کو سب کا پتا ہے. اور یاد رکھو تمہارا سب کا حساب ہونے والا ہے, میرا حساب ہونے والا ہے, ہم سب کا حساب ہونے والا ہے. میرے دوستوں میرے بھائیوں, میں آپ سے یہی عرض کرنا چاہتا ہوں, میری یہ آخری باتیں, میرے دل کی یہ باتیں آخری اپنے دل میں اپنے پاس لے کے چلے جاؤ کہ موت قریب قریب آ رہی ہے. موت سخت ہے اور بہت سخت ہے موت. اپنے رب سے توبہ کر لو, اس سے کہو مالک کے معاف کر دے, تو بڑا ہی کریم ہے, تو معاف کرنے والا مہربان ہے. ایک صحابی ہیں ان کا نام ہے عبداللہ بن حذافہ. یہ جو ہے نا یہ جنگ کرتے کرتے حضرت عمر کے دور میں صحابی ہیں, انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے. سنو, نگاہ کی پاکیزگی سب سے بہترین پاکیزگی ہے. غوث اعظم فرماتے ہیں کپڑے پاک کرنا اتنی بڑی بات نہیں, سب سے بڑی پاکیزگی نگاہ و دل کی پاکیزگی ہے. اقبال کہتا ہے خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. اور واصف علی واصف فرماتے ہیں نگاہ کا عادل وہ ہے جسے دوسرے کی بیٹی میں اپنی بیٹی اور بہن میں اپنی بہن نظر آ جائے, وہ نگاہ کا عادل ہے. مسلمانوں عادل بنو, اور کیسے بنو؟ اپنی نگاہوں کا کنٹرول
غور کرو کہ صحابی رسول ہیں عبداللہ بن حذافہ، ان کو پکڑ لیا، بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا، اس نے کہا، بادشاہ نے کہا اسے سولی پہ چڑھاؤ، تو اس کے ساتھ کا ایک آدمی بولا، وزیر کہنے لگا حضور نہیں، یہ بڑا طاقتور آدمی 1000 لوگوں کے قبضے میں بڑی مشکل سے آیا ہے، اللہ اکبر۔ تو بادشاہ بولا ہر آدمی کی قیمت ہوتی ہے، ہم اسے اپنا کمانڈر بنائیں گے۔ صحابی سے کہا بتا کتنے پیسے چاہیے تجھے اسلام چھوڑنے کے لیے؟ صحابی بولا سن بے، اگر مجھے پیسے کمانے ہوتے تو مدینے میں تجارت کرتا، جہاد کے لیے نہیں نکلتا، سون یہ اپنے بات رکھ لے۔ اس نے کہا اچھا دیکھ میں بادشاہ ہوں، اگر تو چاہے گا تو میں تجھے وزیر تک بنا سکتا ہوں، اسلام چھوڑ دے، اتنے بڑی تجھے تجھے اتنا بڑا عہدہ دے رہا ہوں، اتنی بڑی تجھے جسنت دے رہا ہوں۔ تو وہ صحابی بولا سن بے، تیرے جیسے بادشاہ نہ جانے کتنے آئے تھے اور قیامت آتے رہیں گے، مگر صحابی ہوں میں، میرے بعد اب کوئی صحابی نہیں آئے گا۔ سبحان اللہ، بولو تو صحیح ذرا، صحابی کوئی بادشاہ نے کہا میرے سے سولی پہ چڑھاؤ، اس کا وزیر بولا ابھی ہے، ایک صورت اور ہے۔ وہ اپنی جوان لڑکی کو لے کے گیا، یہ رات میں نماز پڑھ رہے تھے عبداللہ بن حذافہ، اس نے اسے بیکار سے کپڑے پہنائے، میک اپ کرایا، کہا اس کا ایمان چھینا ہے کسی طریقے سے۔ وہ گئی اور میاں 2-3 گھنٹے بیٹھی رہی نظر اٹھا کے۔ کبھی نماز پڑھتا ہے صحابی، کبھی نماز پڑھتے پڑھتے تھک جاتا ہے تو درود شروع کر دیتا ہے، بار بار درود پڑھتا ہے۔ عورت نے جب دیکھا فجر کا ٹائم ہو گیا، چھو کے دیکھا انسان ہے یا کوئی جنات ہے، کون ہے؟ جب ہاتھ لگانا چاہے ہاتھ نہیں لگانا، میرے نبی نے منع فرمایا۔ ارے تو میں وہ حسینہ ہوں، مجھے جو ایک بار دیکھ لے بار بار دیکھتا ہے، بھیڑ لگ جاتی ہے مجھے دیکھنے والوں کی۔ تو کون سا انسان ہے کہ نظر اٹھا کے نہیں دیکھتا؟ کیا معاملہ ہے؟ کہنے لگا میں نے آمنہ کے لال کو دیکھ لیا ہے، اب کسی کے چبا دیکھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو۔ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی۔ عورت بولی یہی سوالا نشہ مجھے بھی چڑھائے گا؟ کہا بالکل۔ تو میاں وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئی، باہر کو نکلی تو پردہ کر کے نکل رہی تھی، باپ نے کہا تو ایمان چھیننے گئی تھی، ایمان لے کے آ گئی۔ عورت بولی مسلمانوں کا ایمان کوئی نہیں چھین سکتا۔ تو بے غیرت ہے، تو نے اس طرح کی بات کی۔ اس کے بعد اس کو پکڑ کے لے کے گئے صحابی کو دیگ میں ڈالنے کے لیے، اور وہ جب دیگ دیکھا تو کھولتا ہوا تیل دیکھا تو صحابی رونے لگا۔ بادشاہ بولا ارے بھائی چھوڑ دو، ڈر گیا یہ ڈر گیا۔ تو حضرت عبداللہ بولے ابے تو کافر ہے، تیری سوچ بھی کافروں والی ہے۔ اے سن، میں یہ تھوڑی ڈر رہا ہوں کہ موت آ رہی ہے، میں تو یہ سوچ رہا ہوں یہ ایک ہی جان کیوں ہے؟ حضور کے اوپر تو میرا دل کرتا تھا 1000 جانیں ہوتی تو ایک ایک کر کے قربان کرتا چلا جاتا، درود تیرے نام پہ جا فدا، بس ایک جا تو کیا تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، یا کروں کروڑوں جہاں نہیں۔ بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ نگاہوں کی پاکیزگی بولو، نگاہوں کی پاکیزگی سب سے زیادہ۔ آج کے بعد جب تمہاری نگاہیں چلیں تو نگاہیں بالکل جھکی رہنی چاہیے۔ میرے بھائیوں موت قریب قریب چلتی آ رہی ہے، موت ہم سب کو قریب کرتے چلی جا رہی ہے، اور موت اتنا قریب کر رہی ہے کہ ہم سب موت کے قریب ہیں۔ میری طرف دیکھو اور غور کرو، توجہ کرو، میری طرف دیکھو۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں اپنے رب سے توبہ کر لو، صحابہ کرام کی آنکھوں کی حیا کا صدقہ مانگو اور کہو اے اللہ ہمیں صحابہ کا صدقہ عطا کر دے، اہل بیت کا صدقہ عطا کر دے، ہماری جان پر فضل فرما دے، ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق دے دے۔ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، میری طرف دیکھو، اپنی زندگیوں کو تبدیل کرو۔ اسی رمضان کے مہینے سے ایک آخری حدیث بیان کر کے اپنی تقریر ختم کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ایک بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا، اس کا نام تھا کفل۔ وہ ہر رات نئی لڑکی کے ساتھ زنا کرتا تھا، ہر رات نئی لڑکی کے ساتھ زنا کرتا تھا۔ ایک رات ایک لڑکی اس کے پاس آئی، اور وہ جب اس نے اس کے قریب گیا، اس نے جب اس لڑکی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا تو وہ رونے لگی، اور وہ جب کانپ گئی۔ اس نے جب اسے کانپتے ہوئے دیکھا تو کہا کیوں رو رہی ہے؟ کہا تجھے پیسے نہیں ملے ہیں؟ کہا پیسے تو ملے ہیں۔ کہا پھر روتی کیوں ہے؟ کہا سب کچھ پیسے نہیں ہوتے۔ کہا کیا مطلب؟ کہا بات یہ ہے سب کچھ پیسے نہیں ہوتے، میرا باپ مر چکا ہے، میرے بہن بھائی بھوکے نہ ہوتے تو کبھی بدکاری کرنے
करने ना आती, कभी अपने जिस्म को बेचने नहीं आती, कभी मैं अपना जिस्म नहीं बेचती। कहा तुम्हें डर किस बात का है? कहा डर अल्लाह से है, मैं अपने रब से डर रही हूँ, अपने करीम रब से डर रही हूँ, अपने रहीम रब से डर रही हूँ। मैं अपने करीम से कह रही हूँ मुझे माफ कर देना, मेरे बहन भाई भूखे ना होते तो कभी ये बुरा काम करने नहीं आती। तो सुनो मेरी तरफ तवज्जो करो, गौर करो। जब वो रोई तो उसका दिल धुल गया किफल का, यानी उसके रोने से लड़की के किफल का दिल धुल गया, हमेशा के गुनहगार का दिल धुल गया। वो उसने उससे कहा ले तुझे मैंने अपनी बहन बनाया, चली जा, सारे पैसे दे के बहन बना के भेज दिया। वो तो चली गई, ये सजदे में गया और सजदे में जाकर के रोने लगा और कहने लगा मालिक अगर मेरे जैसा गुनहगार कोई नहीं तो तेरे जैसा करीम भी कोई नहीं है, अगर मेरे गुनाहों की कोई हद नहीं है तो तेरे करम की भी कोई हद नहीं है। मैं गुनाहों में लगा हुआ बंदा हूं, मैं तुझे भूल चुका था मेरे मालिक, मेरे करीम, मेरे रहीम। मैं चोर हूं, मैंने रातों को गुनाह किए मेरे मालिक। एक बार आई थी, मैंने हाथ लगाया, कांप गई। मैंने तो कितनी इज्जतें लूटी हैं मेरे मालिक, मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे। अगर मेरे जैसा गुनहगार कोई नहीं तो तेरे जैसा करीम भी कोई नहीं। इतना रोया कि उसके दिल का दौरा पड़ गया, मर गया। हुजूर अलैहि सलाम फरमाते कोई सुबह को जनाजा तक नहीं उठाता था। अल्लाह अकबर, कोई बंदा तेरे दर पे जो आंसू रोल देता है मेरे मौला दरे तौबा तू उस पर खोल देता। इतना रोया कि मर गया। सुबह को दोपहर तक जनाजा उठाने कोई नहीं आया। जानी का जनाजा उठाएंगे, बदकार का हम तो नहीं हाथ लगाएंगे। जब किसी ने जनाजा नहीं उठाया तो इसके दरवाजे पर बड़े बड़े लफ्जों में अल्लाह ने फरिश्तों को भेजा और बड़े बड़े जली लफ्जों में लिख के आए फरिश्ते, इन्नल्लाह कद गफर अल किफली, ये जो किफल है ना इसको अल्लाह ने बख्श दिया है। और मालिक क्यों बख्श दिया? क्योंकि वो चुप के रोया था। अल्लाह अकबर, आंसू कहीं नहीं बिकते। कबाड़ की दुकान पे टीन का पीपा बिक जाएगा मगर आंसू नहीं बिकते। कोई आंसू का खरीदार नहीं, मगर मेरा अल्लाह कहता है मैं आंसू का खरीदार हूं, आंसुओं का खरीदार हूं। वो कहता है तू इतना रो ले कि तेरा एक आंसू और मैं ऐसा खरीदूंगा कि तुझ पे जहन्नम की आग हराम कर दूंगा। तेरा एक आंसू निकल जाए, बस तू एक बार दिल से कह दे अपने नफ्स से, उससे कह मालिक मैं गुनहगार हूं। रमजान के महीने में अपनी मटर गश्ती करने वालों, रोजा न रखने वालों, तुम्हारे नबी ने पेट पे पत्थर बांध के तुम्हारे लिए दुआएं की हैं। सहाबा इकराम ने खजूर की गुठलियां चूस के रोजे रखे हैं। अपने पैगंबर को याद करो। कितने लोग ऐसे जो हुजूर के नाम पे गर्दन कड़ा सकते हैं? दोनों हाथ उठा के बताएं, नीचे हाथ कर लें। कितने लोग ऐसे जो हुजूर के नाम पे गर्दन कड़ा देंगे? दोनों हाथ उठा के बताएं, नीचे हाथ कर लें। उलमा से नहीं कहता, आपका तो मैं खादिम हूं। आप गर्दन कड़ा सकते हैं? नीचे हाथ कर लें। देखो ये महफिल है, अल्लाह भी देख रहा है, उसका रसूल भी देख रहा है। कितने लोग ऐसे हैं जो आज से जो गर्दन कटा सकते हैं? कुछ भी कर सकता है ना। तो कितने लोग ऐसे हैं जो गर्दन भी कटा देंगे और आज से हुजूर के नाम पे पूरी दाढ़ी भी दिखा लेंगे? वो नौजवान लड़के खड़े हो जाएं सिर्फ। देखो रमजान का महीना आ रहा है, आज से नमाज की पाबंदी के जज्बात में कोई खड़े। कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी बहन बेटी को आज से पर्दे के लिए कहेंगे? दिल दोनों हाथ रखें इंशाल्लाह, दोनों हाथ रखें इंशाल्लाह। मसलक आला हज़रत पे सख्ती से कायम रहेंगे इंशाल्लाह। अब आप सुने, ये शब्बीर बरकाती साहब आए हैं। ये जितने अच्छे नात ख़्वाह हैं वो तो आप जानते होंगे, मैं इन्हें जानता हूं। ये एक अच्छे आशिक़ रसूल हैं। मैंने मदीने में इनके साथ 2-3 दिन का वक्त गुजारा है और इनकी जो खासियत है मुझे यही लगता है कि वो जो इनके अंदर नमाज की पाबंदी है जो उमूमन नात ख़्वाहों में बहुत कम पाई जाती है ना। एक नात ख़्वाह बड़ी बातें करते हैं मसलक आला हज़रत की, तो मैंने उनसे कहा था भाईजान एक बात बताओ, मसलक आला हज़रत में नमाज भी है कि नहीं है? तो वो शर्मा गए। जो नात ख़्वाह नमाज पढ़ता है ना, अल्लाह उसे तरक्की देता है ना। तो ये हमारे शबीर बरकाती साहब क़िबला तशरीफ़ ले आए। मैं अपने आप तकरीर उस वक्त कर रहा था तो मेरा ख़ास वक्त था, तो थोड़ा सा मुझे उस वक्त ठीक नहीं लगा, मगर मैं अब अगर किसी को बुरी लगाओ ना तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। देखो मोमिन की शान ये कि वो माफ़ी मांग लेता है, तकब्बुर का बुत अपने ऊपर। हाँ, वासिफ अली वासिफ कहते हैं लंबा जाना है तो मामले साफ करते हुए जाओ। हाँ जल्दी जल्दी, हाँ किसी से माफ़ी मांग लो, किसी को माफ़ कर दो। मौला अली फरमाते हैं जो रब के सामने रोता है वो सबके सामने नहीं रोता, और जो सबके सामने रोता है वो रब के सामने, सबके सामने। और सुनो मेरी बात सुनो,
اللہ کی رحمتیں آواز دیتی ہیں کہ تو کسی کے سامنے بھی روئے گا، اب تو کبھی سر اٹھا کے اس کے سامنے چلے گا، کہے گا بھول گیا میں نے تیری وقت پہ تیرا کام کیا تھا، آج اپنی اوقات بھول گیا۔ سن، اگر تو دنیا میں کسی کے سامنے روئے گا تو وہ تیری نظر اٹھنے نہیں دے گا۔ اللہ فرماتا ہے میرے سامنے رو، وہ اٹھنے نہیں دے گا، میں جھکنے نہیں دوں گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، خاندان مصطفیٰ، علماء مصطفیٰ، جلسہ دستار بندی۔ سبحان اللہ۔ یہ میں تقریر ختم ہی کر رہا تھا، انہوں نے ناظم صاحب نے کہا کہ 5 منٹ 10 منٹ اور بول دیجیے۔ غوث پاک کی بات کر رہے ہیں، ذرا زور سے بولو سبحان اللہ۔ غوث اعظم جیلانی سبحان اللہ فرماتے ہیں غوث اعظم میرے مریدوں کی پہچان یہ ہے کہ وہ رات کو نمازیں پڑھتے ہیں، دن میں روزے رکھتے ہیں۔ بولو تو صحیح ذرا سبحان اللہ۔ یہ جتنے 11ویں کرنے والے ہیں ان سب سے بتاؤ کہ 11ویں کرنا اچھی بات ہے، برکت والی، چھوڑنا کبھی نہیں۔ مگر غوث پاک فرماتے ہیں میرے مریدوں کی پہچان کیا ہے؟ زور سے تو بولو، میرے مریدوں کی پہچان کیا؟ بولو کیا ہے میرے مریدوں کی پہچان؟ میرے مریدوں کی پہچان یہ ہے کہ وہ راتوں کو جو ہے سجدے کرتے ہیں اور دن میں روزے رکھتے ہیں۔ یہی ہمارا دین ہے کہ ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا چاہیے، اپنی چھوٹی سے چھوٹی پریشانی اللہ کو بتانی چاہیے، اللہ سے بے تکلف ہو جاؤ۔ کیا بات ہے میاں؟ حضور فرماتے ہیں نمک تک اللہ سے مانگو۔ خدا کی قسم، واصف علی واصف فرماتے ہیں درد ایک ایسی دوا ہے نہ جانے اس نے کتنوں کو ولی بنا دیا۔ اور ایک سجدہ جو درد کے ساتھ کیا جائے بغیر درد کے 1000 سجدوں پر بھاری ہے۔ ذرا غور تو کرو، جتنا درد ہے سجدہ اتنا ہی بلند ہے۔ دیکھو سجدہ تم نے چھوڑ دیا، مگر آخر کون سی ایسی بات تھی کہ میاں میرے نبی کبھی سجدہ حضور نے چھوڑا نہیں۔ ادھر دیکھو کتنے سجدے کیے میرے نبی نے، مکے میں سجدے کیے، غار حرا پر سجدے کیے، آپ نے جبل سور پر سجدے کیے، آپ نے مدینے میں سجدے کیے، پورے آپ نے غار سجدہ پر سجدے کیے۔ مولا کائنات ایک رات میں 1000 رکعت نماز نوافل پڑھا کرتے تھے۔ سیدہ فاطمہ بھوکی رہتی تھی، پیاسی، مگر فرماتی تھی، عرض کرتی تھی اللہ کوئی ایسی رات بنا دے کہ فاطمہ کبھی پوری دل کھول کے عبادت کرے۔ اور جب کربلا کے میدان میں ہزاروں تکلیفوں کے بعد حسین نے سجدہ کیا تو دنیا کو یہ بتا دیا، اے میرے نانا آپ نے سجدہ کیا تھا، اسلام پھیلایا تھا، اور حسین نے سجدہ کیا ہے اسلام بچانے کے لیے۔ ٹھیک ہے آپ ادھر دیکھو، میری ذرا زور سے بولو استغفر اللہ، زور سے بولو، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو لا الہ الا اللہ۔ تھوڑی دیر 2 منٹ کہو میرے ساتھ، لا الہ دو سے، لا الہ الا اللہ، لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ، آواز آنی چاہیے زور سے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دی کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، اسلام زندہ باد، مسلک اعلیٰ حضرت پائندوار، والسابقون السابقون اولئک المقربون، صدق اللہ العظیم۔ یہ مدرسہ ہے